بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایف پی فیشن. آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے. اینڈ آج جو میں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے شیئر کر رہی ہوں وہ ہے بیبی ڈریسز ڈیزائنس. یہ ڈفرینٹ ٹائپس کی ڈریسز ڈیزائنس ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ بہت اچھے لگیں گے. اچھے لگیں تو لائک ضرور کرتے ہیں ویڈیو کو. اینڈ اگر میری مزید اور اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل پہ جائیں. وہاں پر میری ڈریسز کی بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس کی ویڈیو میں نے ڈالی ہوئی ہیں. اینڈ آئی ہوپ آپ وہ بھی دیکھیں گے تو آپ کو اچھی لگیں گی. چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئکن کے بٹن کو لازمی دبائیں. آپ یہ ڈریسز دیکھیں, بیبی ڈریسز جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈریسز اینڈ لیٹسٹ ڈریسز ڈیزائنس ہیں. تو آپ بھی آئی ہوپ فنکشنس پہ اینڈ کسی بھی ایسا اوکیزن ہو جس پر آپ اپنے بچوں کو بیوٹیفل ڈریسز پہنانا چاہیں تو یہ ڈریسز دیکھیں. ان کے ڈیزائنس بہت ہی بیوٹیفل ہیں. آپ بھی اسی طرح اپنے بچوں کے خوبصورت ڈیزائنس والے ڈریسز خرید سکتے ہیں اور خود بھی اسی طرح اسٹچ کروا سکتے ہیں. ان میں کچھ فراک ہیں, کچھ شلوار قمیض ہیں, کچھ کے ساتھ ٹراؤزر ہے اینڈ کچھ کے ساتھ پاجامہ ہے. تو آپ کو یہ ڈیزائنس بہت ہی اچھے لگیں گے. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں, مس مت کریں کیونکہ اس میں اچھے اچھے ڈیزائنس ہیں. تھینک یو.